अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। हुकूमत ने अपना बजट पेश कर दिया अगले साल के लिए। आज पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई जिसमें तफसील से बात की फाइनेंस मिनिस्टर शौकत तरीन और दीगर वज़रा ने, और बताया गया है कि हमारा जो ग्रोथ का टारगेट है 3.94%, ग्रोथ उससे ज़्यादा भी हो सकती है। एक्सपोर्ट के हवाले से भी बात हुई और ख़ास तौर पर तवज्जो इस पर है कि इंडस्ट्री सेक्टर को कैसे प्रमोट करना है, क्योंकि इंडस्ट्री सेक्टर मेन ड्राइवर हो सकता है एम्प्लॉयमेंट के लिए। तो तफसील से बात करेंगे कि हुकूमत के प्लान्स क्या हैं। आज जो है वो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के नंबर भी आए हैं जुलाई टू अप्रैल, और पिछले साल के मुकाबले में तकरीबन 13% का इजाफा है लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में। और लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की वजह से जो जीडीपी ग्रोथ है उसमें भी हम देख रहे हैं कि अब पॉजिटिविटी नज़र आ रही है। इस पर हम बात करने के लिए हमने आज दावत दी है मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्रीज एंड प्रोडक्शन खुसरो बख्तियार साहब को। खुसरो साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि अगर आपने एम्प्लॉयमेंट जनरेट करनी है तो आपने इंडस्ट्री को प्रमोट करना होगा। अब ज़रा बताइएगा कि हुकूमत इस साल तकरीबन 12.9% की ग्रोथ हुई है एलएसएम में। अगले साल के लिए टारगेट क्या है, कैसे इंसेंटिवाइज करेंगे इंडस्ट्री को, क्योंकि इससे पहले बहुत ज़्यादा फोकस रहा है इम्पोर्टेड कंजम्पशन पे, और इस हुकूमत की कोशिश रही कि इंडस्ट्री को जो है वो फ़रोग दी जाए। थैंक यू शहजाद फॉर योर इंट्रो। मैं आपसे टोटल मुत्तफ़िक हूँ कि हमने इंपोर्ट्स को सस्ता किया, एक्सपोर्ट्स को महंगा किया, इंपोर्ट के थ्रू रेवेन्यू कलेक्शन की और कंजम्पशन ड्रिवन इकॉनमी रखी। आज के फिगर्स बहुत खुशाइंद हैं। तकरीबन 13% लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में अप्रैल एंड तक, जुलाई से अप्रैल तक जो फिगर है उसकी ग्रोथ का ये नंबर है, और इंशाल्लाह तवक्को है इससे भी ऊपर चला जाएगा। इसमें थोड़ा सा बेस इफ़ेक्ट भी है, मैं इतराफ़ करता हूँ। सेकेंडली, लेकिन इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से ये ग्रोथ मुमकिन हुई, और यही हमने अब इस ग्रोथ की ट्रेजेक्ट्री को, इसकी जो उड़ान है या रफ्तार है, इसको आगे लेके चलना है। तो हमारा अगले साल का जो टारगेट है वो 6% ग्रोथ का है इस बेस ईयर के ऊपर। ये 6% 2013 से 5 साल नून की हुकूमत जो काफ़ी अपना सीना चौड़ा करके बोलती रही कि हमने 5.5 या 5.4 ग्रोथ दी, आखिरी साल में 6 कभी इनका एलएसएम लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ नहीं आई। अब हमारी जो माशी सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ का जो ये बजट आया है जिसने डायरेक्शन सेट की है, और इंशाल्लाह पाकिस्तान को इसी डायरेक्शन पे चलना है, शॉर्ट टर्म में भी और लॉन्ग टर्म में भी, जिसके अंदर इंक्लूसिव ग्रोथ भी हो। तो जब मईशत की आप ग्रोथ की बात करते हैं 5 या उससे अगले साल 6, तो इसके अंदर मईशत के पहिया चलाने में सबसे बड़ा अहम रोल इंडस्ट्री का है कि सनतें चलेंगी और मईशत का पहिया चलेगा। अब सनतों में बड़ी सनत का तो मैंने आपको बता दिया कि उसकी भी है, साथ जो छोटी सनतें हैं, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस, जो बहुत अदम तवज्जो का शिकार रही पिछले कई दिहाइयों से, कि उनके पास जो कर्जा दिया जाता था, टोटल कर्जे का पहले 17% होता था, वो कम होके 6% हो गया। तो कैश स्ट्रैप ये सेक्टर है। इसके ऊपर फिर हमने बहुत मेजर टैक्स इंटरवेंशन की है इस दफ़ा इस बजट के अंदर। छोटी कंपनीज देखें, अगर मिलर ट्रैक्टर ने अपनी प्रोडक्शन करनी है तो 50 से 60% उसको जो ऑटो पार्ट्स हैं वो सारे के सारे छोटे कारोबारी सनतों से ही मुहैया होते हैं। इसी तरह जो भी सेक्टर है उसका 50 से 60% स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज से आता है, बाकी वो खुद वैल्यू एडिशन करते हैं। तो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज साहब भी कहते रहे बड़ा जो किया है, हमारा जो एम होगा वो ये है कि हमने डॉलर्स लेके आने, और एक्सपोर्ट्स उसका एक बहुत बड़ा जरिया है। अब कल हमारी जितने भी टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लोग से उनसे बात हो रही थी, वो कहते हैं कि हमने तकरीबन 30% अपनी कैपेसिटी बढ़ाई है। कुछ बढ़ चुकी है, कुछ इन प्रोसेस है, क्योंकि टर्फ और लिक्विडिटी जो सिस्टम में आई है उस वजह से। तो जरा बताइएगा कि ये ट्रांसलेट कैसे होगी एक्सपोर्ट्स में, क्योंकि अगले साल का भी टारगेट एक्सपोर्ट्स का वो इस साल के मुकाबले में सिर्फ $1 बिलियन है। आज भी हम वहीं खड़े हुए हैं जहां पे पीपल्स पार्टी छोड़ के गई थी एक्सपोर्ट्स के हालात। तो एक्सपोर्ट्स तो नहीं बढ़े, जबकि जो डिवैल्यूएशन है उस वक्त ₹80 का डॉलर था, आज ₹155 का डॉलर है। मेरी अर्ज सुन लीजिए, एक्सपोर्ट्स का जो हमारा टारगेट है तकरीबन 27 बिलियन है लगभग, जो गुड्स का है, और 8
तकरीबन 8 बिलियन का टारगेट रखा है सर्विसेज का। तो इस साल गुड्स और सर्विसेज मिला के 30 बिलियन का हमें एक्सपोर्ट्स आई सर्विसेज और गुड्स की। अगले साल इंशाल्लाह ये 33 से 35 अरब तक हमें इससे इन्फ्लोज की उम्मीद है। अब देखिए एक्सपोर्ट्स पे मैं क्यों मुझे कॉन्फिडेंस है, क्योंकि हमारी जो स्कीम्स आई हैं फाइनेंसिंग की, जैसे आपने जिक्र किया टर्फ का, इसकी काफ़ी सारी एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री ने इसको लिया है। अभी तक वो 430 अरब की जो फाइनेंसिंग अप्रूवल्स हुए हैं उसमें से सिर्फ कोई 100 अरब अभी एलसीज के अगेंस्ट डिस्बर्स हुआ है, बाकी 300 की अभी एलसीज खुलनी है। तो एलसीज का मुराद ये है कि मशीनरी लगनी है, साथ उसके सिविल वर्क्स के 300 अरब। अगर आपने एक फैक्ट्री लगानी है तो 50% मशीनरी का तकरीबन एक्सपेंडिचर होता है, 50% सिविल, तो उससे डोमेस्टिक इकॉनमी भी चलेगी। तो ये जो हुजूम है अब आ रहा है क्रेडिट के अंदर, इस प्राइवेट सेक्टर क्रेडिट के अंदर और स्पेशली एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सेक्टर्स के अंदर, आगे एक्सपोर्ट्स को जो हमने बिजली और गैस की जो हमने 7 सेंट और 9 सेंट की जो थी उसको हम कंटिन्यू कर रहे हैं। साथ हमने इंक्रीज्ड प्रोडक्शन अगर आपने करनी है, तो अगर आपकी बिजली की ज़रूरत, आप बिजली कंजम्पशन ज़्यादा करते हैं तो उसके लिए भी जो टैरिफ है वो हमने कम कर दिया है, जो एडिशनल कंजम्पशन का होगा। तो वो पॉलिसी भी हम लेके आगे चल रहे हैं। एक कंसर्न जो है इस हुकूमत के लिए बड़ा चैलेंज हो रहा है, स्पेशल एक मेरी बात सुन लीजिए शहजाद साहब, आज मैंने सुना है आप कराची में हैं, तो मैं आपको खुशखबरी सुना दूं। कराची में हमारी मईशत का इंजन कराची है। कराची में इस वक्त सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत मुझे लगी वो ये थी कि एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सेक्टर्स के लिए और मेजर बड़े इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के लिए ज़मीन नहीं है जो साहिल के करीब हो, ताकि उनकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी हो कम हो, और ज़मीन नहीं थी। तो हुकूमत ने इसी तरक्याती प्लान के अंदर 1500 एकड़ मुख्तस की है कराची के लिए, कराची इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पार्क। और ये भी मैं बताता चलूँ कि ये जो ज़मीन होगी, एक क्राइटेरिया हम जो सेट कर रहे हैं, ये अप फ्रंट कॉस्ट का नहीं होगा, ये रेंटल और लीज मॉडल पे हम इनको देंगे ताकि सनतों में अप फ्रंट कॉस्ट ज़मीन की ना हो। साथ ही सवाल खुशरो साहब के इन्फ्लेशन इस हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज रहा है। अब जाहिर सी बात है इंडस्ट्री उस वक्त लगेगी जब उनको डिमांड नजर आ रही होगी, लेकिन डिमांड हर्ट होगी अगर ये इन्फ्लेशन बरकरार रहती है। शायद आगे जाके आपको बिजली की कीमत बढ़ाना पड़े, पेट्रोलियम लेवी अगले साल से लगना शुरू हो जाएगी, तो इससे महंगाई और बढ़ेगी। तो ये अगर आपने ग्रोथ को सस्टेन करना है, इस मैन्युफैक्चरिंग या इंडस्ट्री को आपने आगे बढ़ाना है, तो इन्फ्लेशन कंट्रोल करनी पड़ेगी, ये लाजमी है, वरना आपका सारा जो प्लान है वो तितर बेहतर हो सकता है। दुरुस्त कह रहे, कोर इन्फ्लेशन के साथ ही, जिसका कोर इन्फ्लेशन में बिजली की कीमत अगर बढ़ती है, गैस की बढ़ती है, उसका इम्पैक्ट आता है, अगर फ्यूल की कीमत बढ़ती है उसका इम्पैक्ट आता है। तो कोर इन्फ्लेशन के साथ आपका इंटरेस्ट रेट है, तो इंटरेस्ट रेट भी एक बिजनेस फ्रेंडली एनवायरनमेंट में इंटरेस्ट रेट की भी मैं उम्मीद रखता हूँ कि कोर को हमें मैनेज करना पड़ेगा ताकि इंटरेस्ट रेट्स भी नीचे रहें। तो इसके लिए अब 2 इश्यूज़ हैं। एक हमारा IMF के साथ जो ऑनगोइंग डिस्कशंस चल रही हैं, एक तो मैं वाज़ेह कर दूं, क्योंकि हमें अभी वो एक्सटर्नल अकाउंट स्टेबिलिटी चाहिए और IMF के प्रोग्राम में रहना पड़ेगा। मगर जैसे आपको फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा, उनके साथ हम यही निगोशिएट कर रहे हैं कि हमें अभी ग्रोथ ट्रेजेक्ट्री के अंदर टैरिफ कंजम्पशन, जो टैरिफ इंक्रीज़ है बिजली की कीमतें, वो अभी ना करें। हम कैपेसिटी बढ़ा के, ग्रोथ बढ़ा के कैपेसिटी यूटिलाइजेशन से उसको सब्स्टिट्यूट करेंगे। दूसरा, पेट्रोलियम लेवी का भी बहुत जिक्र हो रहा है। मुझे उम्मीद है, देखिए बदकिस्मती से ये अब डिबेट अवाम की तरफ सामने आने लग गई है। 32 अरब डॉलर का फ़ायदा हुआ था नून लीग को जब इंटरनेशनल प्राइसेस 40 डॉलर पर बैरल पे तेल आ गया, और वो 32 बिलियन डॉलर का जो इजाफा हुआ, उसके बावजूद इन्होंने 20 अरब डॉलर का करंट अकाउंट डेफिसिट किया और मुश्किल से 9 अरब डॉलर स्टेट बैंक में छोड़ के 6.6 मुझे क्विकली बता दें, ये एब्जॉर्ब कर सकेंगे? आपको उम्मीद है कि इन्फ्लेशन पे काबू पाया जा सकेगा? क्विकली। जी इंशाल्लाह
हमें IMF के साथ यही नेगोशिएशन है कि हमारा जो कोर को जो इम्पैक्ट करती है इन्फ्लेशन, उसके ऊपर हमारे साथ बैठ के हमारे साथ नेगोशिएशंस में हम अपनी पोजीशन पे काफ़ी हद तक उनको आर्ग्यू कर रहे हैं, और मैं पूरी उम्मीद हूँ कि वो हमारी बात मानेंगे। अलावा अजी, जैसे मैंने आपको कहा कि कैपेसिटी अभी शॉर्ट टर्म में, शहजाद साहब एक बात सुन लीजिए, शॉर्ट टर्म में हमारा क्या है कि अगले साल जब तक मशीनरी लगेगी, टर्फ वाली आ जाएगी, लेकिन मशीनरी लगने में, कारोबार का ये फैक्ट्री चलने में भी टाइम लगता है। तो हमारा फोकस है कि जो एग्जिस्टिंग कैपेसिटी है ऑटो सेक्टर, अभी हमने मेरी गाड़ी स्कीम दी है ताकि मुतवासिफ तबका लो इनकम के लिए छोटी 850 गाड़ी सस्ती हो। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। खुसरो बख्तियार साहब हमारे साथ मौजूद थे, बता रहे थे क्या प्लान है एक्सपोर्टर्स के लिए। उन्होंने ये बताया कि बिजली और गैस में जो इंसेंटिव दिया हुआ है इंडस्ट्री को, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री को, वो जारी रहेगा, जिससे एक्सपोर्ट मजीद बढ़ सकती है। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करेंगे। मियां मोहम्मद मंशा साहब हमारे साथ इस ब्रेक के बाद मौजूद होंगे। उनसे पूछेंगे सिमत क्या है मईशत की, बजट कैसा था और आगे जाके पाकिस्तान की मईशत को वो कैसा देख रहे हैं। एक ब्रेक के बाद बात होगी। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान की मईशत इस वक्त किस सिमत में जा रही है और जो मौजूदा बजट हुकूमत ने पेश किया है, क्या उससे सस्टेनेबल ग्रोथ हासिल की जा सकती है, और ऐसे कौन से सेक्टर्स हैं जो कि पाकिस्तान की मईशत को फ़ायदा पहुंचा सकते हैं, ग्रोथ की तरफ आगे लेके जा सकते हैं। इस पर हम तफसील से बात करेंगे। आज हमारे साथ मौजूद होंगे निशात ग्रुप के चेयरमैन। निशात ग्रुप के हवाले से आपको बताते चले कि मुख्तलिफ सेक्टर्स में इनकी इन्वेस्टमेंट है, चाहे सीमेंट सेक्टर हो, टेक्सटाइल सेक्टर हो, पावर सेक्टर हो, इंश्योरेंस हो, एग्रीकल्चर या ऑटोमोबाइल्स, तमाम सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट है निशात ग्रुप की। और आज हमारे मेहमान हैं निशात ग्रुप के चेयरमैन मियां मोहम्मद मंशा साहब। मंशा साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। मंशा साहब सबसे पहले तो बजट के हवाले से बात कर लेते हैं। शौकत तरीन साहब ने कहा है कि ये ग्रोथ ओरिएंटेड बजट है और अब हम एक सस्टेनेबल ग्रोथ के फेज में दाखिल होने जा रहे हैं। आपके ख्याल में हुकूमत की जो पॉलिसीज़ हैं, ये जो बजट है, क्या ये इसकी अक्कासी करता है? क्या पाकिस्तान ग्रोथ की तरफ मूव हो सकता है, सस्टेनेबल ग्रोथ की तरफ मूव होगा? जी हाँ, आई थिंक शौकत ने जो कल बजट पेश किया उसमें बिल्कुल एम्फेसिस ग्रोथ पर ही था और होना भी चाहिए आई थिंक। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि वी आर एक्सपेक्टिंग अ ग्रोथ रेट ऑफ अबाउट 4%. We can really go up much more, and a country like us can grow between 8 to 10% also, and there are countries in the world which are growing at that pace. But however, कोविड में इस वक्त जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं उसमें आई थिंक वी हैव डन बेटर देन मेनी अदर कंट्रीज़। तो आई थिंक वन थिंग गुड अबाउट शौकत इज़ कि वो जनरली ऑप्टिमिस्टिक आदमी है और हमें इस वक्त कोई इस किस्म की अच्छी ख़बरों की ज़रूरत है। तो उनका जो मूड था और जनरल एम्फेसिस था वो ग्रोथ पर था और ग्रोथ पर ही होना चाहिए। सिर्फ रेवेन्यू करके तो ये काम नहीं चलेगा। द इकॉनमी व्हेन इट ग्रोज इट विल आल्सो ब्रिंग इन मोर रेवेन्यूज़। मंशा साहब, जो हुकूमत के पहले 2 साल थे उसमें बिजनेस कम्युनिटी का भी बहुत कंसर्न था, इन्वेस्टर्स का कंसर्न था। वो कह रहे थे कि कोई डायरेक्शन हमें नज़र नहीं आ रही, इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा हाई हैं, माशी टीम में मुसलसल तब्दीलियाँ होती रही, एक डायरेक्शन लेस सिचुएशन नज़र आ रही थी। लेकिन आज आपके ख्याल में क्या हालात में बेहतरी नज़र आई है? क्या बिजनेसमैन का सेंटिमेंट पॉजिटिव हुआ है, फील गुड फैक्टर है मईशत में? मैं समझता हूँ देयर इज़ सम ट्रूथ इन इट एंड एज आई सेड कि आई थिंक ये जो ग्रोथ वाली पॉलिसी अब ला रही है गवर्नमेंट, जो कि पिछले 1.5-2 साल में उस पर इतना एम्फेसिस नहीं था, प्रॉब्लम्स भी उस वक्त बड़े थे, बट आई थिंक ये अब मैं समझता हूँ कि हम सारे मिल के आगे चलें और इकॉनमी को ग्रो करें। ये जो है ना मार्केट ओरिएंटेड इकॉनमी जिसको कहते हैं कि द मोर वी सेल, द मोर वी ग्रो, द मोर रेवेन्यू विल प्रोड्यूस। तो इसमें दिस इज़ द वे टू डू एंड आई थिंक अनफॉर्चुनेटली वी हैव नॉट बीन डूइंग इन द पास्ट फ्यू ईयर्स। वो कभी हमारी इकॉनमी अच्छी चलनी शुरू हो जाती है, फिर वो स्लो डाउन हो जाता है। तो वी शुड हैव अ क्लियर थिंग दैट वी नीड टू ग्रो। आप कह रहे हैं कि आप पॉलिसीज बेहतर नजर आ रही है, ग्रोथ की तरफ जा रहे हैं, तो कौन से ऐसे फैसले थे हुकूमत की, कौन सी ऐसी पॉलिसीज थी जिसकी वजह से आपको लगता है कि ग्रोथ की तरफ हम आगे बढ़े? आई थिंक कुछ तो हमने कोविड में कुछ अच्छी चीज़ें भी की, जहाँ हमारे मुल्क में हम हर वक्त क्रिटिसाइज़ करते हैं चीज़ों को। वो ये है कि जब ये लॉकडाउन सारी दुनिया में आया तो इन सम वेज वी रिएक्टेड वेरी वेल। द सेंट्रल बैंक ने बड़ा अच्छा काम किया। वो ये कि जो उन्होंने ऑफ़र किया कि
لونز فار سیلریز دیا گئی بڑی کمپنیوں کو, لون موریٹوریمز کیا, کچھ لونز کو انہوں نے ری اسکیجول کیا, سو دیٹ ہیلپ دی انڈسٹریز جو کام کر رہی تھی, جو ہمیں بڑا خدشہ تھا اس وقت. اور کچھ اور بھی چیزیں ہمارے حق میں گئی, اور وہ یہ تھا کہ یہ جو چائنا اور امریکہ کا تھوڑا رفٹ چل رہا ہے, اس کی وجہ سے سم بزنسز آلسو کیم ٹو پاکستان, اسپیشلی ان ٹیکسٹائلز. ہمارے آرڈرز جو ہیں وچ وی ور تھنکنگ بیڈ ڈیز آر گوئنگ ٹو بی کمنگ, بٹ وہ اس کی ایکچولی ہمیں بینیفٹ کیا اس کا. تو آئی تھنک وی ہیو فیئرڈ مچ بیٹر دین موسٹ آف دا کنٹریز ان دا ورلڈ. اور یہ ہمارا ابھی بھی وی نیڈ ٹو ڈو اے لاٹ آف ورک, وی نیڈ ٹو ویکسینیٹ ایوری بڈی. آئی تھنک ہم نے ویکسینیشن میں اس ملک میں کافی ڈیلے کی ہے. وی شوڈ ہیو آن دا ویری فرسٹ ڈے گون آن ٹو دا کہ ہر بندے کو ہم نے ویکسینیٹ کرنا ہے. اور ابھی بھی آئی تھنک سم گڈ ورک از بین ڈن, بٹ وی نیڈ ٹو ویکسینیٹ مور پیپل. سو اس میں وی نیڈ ٹو گیٹ اہیڈ آف دس ڈیزیز. اچھا, تو آپ کو لگتا ہے منشا صاحب یہ گروتھ سسٹینیبل ہوگی؟ کیونکہ دو وجوہات ہیں. پہلی تو یہ کہ جیسے آپ نے کہا کہ کووڈ ٹائمز میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی پالیسیز تھی, انہوں نے کافی انسینٹیوائز کیا, ٹرف اسکیم تھی, انٹرسٹ ریٹ کو فوری طور پہ کم کیا, تو بہت زیادہ پیسہ انجیکٹ کیا گیا ہے. تو آپ کے خیال میں یہ جو گروتھ اس وقت نظر آ رہی ہے نیچرل آرگینک ہے, یا کیونکہ بہت زیادہ لیکوڈیٹی پمپ ان کی ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے, حکومت نے, اس وجہ سے یہ گروتھ ہمیں نظر آ رہی ہے؟ کافی تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ اسٹیٹ بینک نے جو لیکوڈیٹی پمپ کی ہے اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے, اینڈ دیٹ واز دا رائٹ پالیسی. آپ دیکھیں نا, امریکہ میں اور یورپ میں 0 انٹرسٹ ریٹس ہیں, اینڈ دی سینٹرل بینکس آر پمپنگ منی ٹو کیپ افلوٹ. تو ہم نے تو آئی تھنک ویو ڈن بیٹر دین دیٹ. ہمارے ایکچولی آئی ایگری وتھ یو, دا انٹرسٹ ریٹس ایٹ وین دے وینٹ اپ ٹو 13% واز آلسو too much acceleration at that time. وہ ہم نے I think there was a mistake, but State Bank corrected it very well. اور اب جو ہے وہ 7% پر ہے. ابھی بھی I think there might be room for 1-8% کو اور کم کرنے کا انٹرسٹ ریٹس کو. اور دوسرا منشا صاحب, ہماری معیشت میں ہم نے یہ ہمیشہ دیکھا ہے کہ 3-4 سال کی اگر گروتھ ہوتی ہے 5% سے زیادہ تو اکانومی ہیٹ اپ ہو جاتی ہے, فسکل خسارہ بڑھ جاتا ہے, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. اس وقت آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ کنسرنز ہو سکتے ہیں جیسے جیسے گروتھ کی طرف جائیں گے, یا آپ کو لگتا ہے کہ حکومت نے جو کنسولیڈیشن اور اسٹیبلٹی والا فیز تھا وہ اتنے اچھے طریقے سے گزارا ہے کہ اب ہم ایک لانگ ٹرم گروتھ کی طرف جا سکتے ہیں؟ میرا یہ خیال ہے کہ یہ لانگ ٹرم گروتھ میں جانے کے لیے بہت سارے اور کام کرنے پڑیں گے. ایک تو ہم اپنی جو ہے نا پبلک سیکٹر کے جو لاسز ہیں ان کو ہمیں کم کرنا پڑے گا بائی پرائیویٹائزنگ. اس میں کوئی دیر آر نو ٹو ویز. آپ دیکھیں پاکستان کی پرائیویٹائزیشن کا جو پروگرام ہے ہیز بین ون آف دا موسٹ سکسیزفل ان دی انٹائر ورلڈ. آپ دیکھیں ٹیلی کام سیکٹر میں ایک ٹیلی فون جو آپ نے ملانا تھا امریکہ 102 روپے کی کاسٹ تھی, اب 2 روپے کاسٹ ہے. سو دس واز ڈیو ٹو ڈی ریگولیشن آف دا ٹیلی کام انڈسٹری. جو لوگوں کو ٹیلی فون نہیں لگ سکتے تھے, اب ہر آدمی کے پاس ایک ٹیلی فون ہے. تو یہ ہمیں وی شوڈ ڈو مور پرائیویٹائزیشن. یہ جو سرکولر ڈیٹ بھی ہمارا اکٹھا ہوا ہے یہ کبھی نہیں ٹھیک ہو سکتا. جو مرضی آپ کر لیں, جب کوئٹہ میں صرف 18% ریکوری ہے, فرنٹیئر میں 24% ریکوری ہے, حیدرآباد میں اباؤٹ 25-30% صرف ریکوری ہے. اونلی ان پنجاب دا ڈسکوز آر ورکنگ ویل, بٹ وہاں بھی 90 سے 93% ریکوری ہے. یہ دس پاور سیکٹر مسٹ بی ڈی ریگولیٹڈ. اس کے بغیر یہ کام نہیں چل سکتا, اور یہ ان کو پرائیویٹائز کرنا پڑے گا. اس کے لیے ابھی ہمیں ماحول ملک میں ٹھیک کرنا ہوگا, اور جو ہم نے کامیابی سے چیزیں کی ہوئی ہیں ان کو وی مسٹ ٹیل آر سکسیس اسٹوری. فار ایگزامپل دا بینکنگ سیکٹر. آپ انڈیا جائیں, ہمارے نیکسٹ ڈور نیبر ہیں, وہاں پر بینکس آر سیڈلڈ وتھ بیڈ ڈیٹس. ان کے بینکوں کی کافی برا حال ہے کمپیئر ٹو پاکستان. ان پاکستان آل دا بینکس آر ورکنگ ویری ویل, اینڈ دا کریڈٹ آلسو گوز ٹو دا سینٹرل بینک. آئی تھنک ایک آدھ جو بہت اچھی انسٹیٹیوشن پاکستان میں ہے وہ ہمارا اسٹیٹ بینک ہیز آلویز ڈن اے بیٹر جاب دین سم آف آر کمپیٹیٹرز. تو ہمیں یہ بالکل ختم کرنا پڑے گا یہ جو ہے نا گورنمنٹس کا سیکٹر. یہ اب جو نئی ترکیبیں استعمال کر رہے ہیں نا کہ جی ہم بورڈ چینج کریں گے, اس میں پروفیشنلز کو لائیں گے, یہ نہیں چل سکتا. یہ جو ہیں جو مالک ہیں وہی کر سکتے ہیں. ہاں آپ اچھے ریگولیٹر لائیں,
وہ کوئی منوپلیز کو نہ کریٹ ہونے دیں, ایکسیسونیس کسی چیز میں نہ ہو. بٹ لک ایٹ یہ کبھی نہیں چل سکتا. ہم صرف ریونیو اکٹھا تو ہو جائے گا, بٹ اف یو ریئلی وانٹ ٹو موو ایٹ 8 or 9 or 10%, you will have to do this. And there are countries in the world, like Philippines is growing 8 to 10%. Even countries like Ethiopia are growing 8 to 10%. یہ تو کووڈ کا 1-2 سال آگے ہیں. تو یہ ہمارا ملک جو ہے it can do well. ہمارا پرائیویٹ سیکٹر can deliver. بٹ ہمیں یہ ساری چیزیں ختم کرنی پڑیں گی. یہ جو ہے کہ یہ چور ہے, یہ چور ہے, اس طرح نہیں کام چل سکتا اس ملک میں. میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ بتاتا ہوں ایکسپیرینس. میں ایک دن بنگلہ دیش کی پرائم منسٹر کو ملنے گیا, حسینہ واجد کو. ان کے والد صاحب سے بھی ہمارے تعلقات تھے, ان کا گھر ہمارے آنا جانا تھا. تو مجھے کہتی ہے کہ یہ آپ کے ملک میں یہ کیا ہے, جو جاتا ہے آپ اس کو کہتے ہیں یہ چور ہے. تو میں نے کہا بی بی آپ کا بھی تو خالدہ ضیاء کے ساتھ اتنا جھگڑا رہتا ہے. اور کہنے لگی آپ کا اور ہمارا بہت فرق ہے, اینڈ دس از سم تھنگ وی مسٹ انڈرسٹینڈ. اس نے کہا کہ وہ ہم ایک دوسرے کے خلاف جلوس نکالتے ہیں, ہڑتالیں کراتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, مگر جس کاغذ پر خالدہ ضیاء سائن کرتی ہے اس کو میں سمجھتا ہوں کہ دا پرائم منسٹر آف بنگلہ دیش ہے سائن, اور جس پر میں سائن کر دیتی ہوں وہ خالدہ ضیاء when she comes to power she always اس کو that's the sanctity of the law. ہم اس طرح جس طرح لگے ہوئے ہیں نا کہ کوئی چیز جو ہے وہ ہر وقت ہم کہہ رہے ہیں کہ اب ہمیں پرائیویٹ سیکٹر کو بھی تھوڑا سا پش دینا پڑے گا, اور بیوروکریسی بھی جو ہے وہ اس وقت بالکل ڈری ہوئی ہے. سو وی نیڈ ٹو گیٹ پیپل آؤٹ آف فیئر. اور یہ جو شوکت ترین نے بجٹ دیا ہے آئی تھنک از اے گڈ اسٹارٹ, اور شوکت از اے ویری پازیٹیو پرسن. تو ہوپ فلی we will see some results. I am optimistic. ٹھیک ہے, 3-4 باتیں کی, اس پہ میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گا. ایک تو آپ نے کہا کہ چور ہے, یہ شور مچانا بند کر دینا چاہیے, لیکن اس حکومت کا یہ موقف رہا ہے, وہ ووٹ بھی لے کے اسی وجہ سے آئے کہ اس ملک میں کرپشن بہت زیادہ ہے, کرپشن کی وجہ سے ملک ترقی نہیں کر پاتا, اس لیے ہم نے احتساب کرنا ہے ان لوگوں کا. تو آپ کے خیال میں یہ درست بات نہیں کہ کرپشن کی وجہ سے ملک بہت پیچھے رہ گیا اور احتساب ضروری ہے؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اس ملک میں corruption is not the main problem. The problem is incompetence and decision making. تو اس بات کو چھوڑ دو, ساری دنیا میں تھوڑی بہت کرپشن یا اوپر نیچے ہے, اس کو اب چھوڑیں and let's move forward. ہم نے بہت سفر کر لیا ہے, اب لیٹس ہیو یہ چیزوں کو کر لیں گے بعد میں. اور آپ کے خیال میں کرپشن امریکہ میں نہیں ہے, یورپ میں نہیں ہے, اور یہ جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں ان ساروں میں ہے. اس چیز میں پڑھ کے ساری گروتھ کو روک دینا, اتنی ان امپلائمنٹ ہے, اتنی غربت ہے, اس کو ہمیں ٹیکل کرنا چاہیے. منشا صاحب, اس حوالے سے بزنس کمیونٹی کے بڑے کنسرنز رہے ہیں, جس طریقے سے نیب کارروائی کرتا ہے یا بزنس گروپس کو, بزنس مین کو ہراس کرتا ہے, بزنس کمیونٹی نے آواز اٹھائی ہے. خود حکومتی وزراء بھی کہتے ہیں کہ نیب کے ہراسمنٹ کی وجہ سے پرائیویٹ سیکٹر بڑا تنگ ہے. وزیر اعظم اس پہ بات کر چکے ہیں کہ بیوروکریسی کام نہیں کر رہی, پرائیویٹ سیکٹر تنگ ہو رہا ہے. سب اس پہ آواز اٹھا چکے ہیں, آرڈیننس بھی آئے ہیں نیب کا قانون تبدیل کرنے کے لیے. اس کے بعد کوئی فرق پڑا ہے کیا, کوئی بہتری آئی ہے بزنس کمیونٹی کی, بزنس مین کی جو ہراسمنٹ ہوتی تھی, جو شکایت تھی, اس میں کوئی کمی آئی ہے پچھلے 2-3 سالوں میں؟ میرے خیال میں کہوں گا کہ ریسنٹلی میں دیکھ رہا ہوں کہ نیب کا بھی ایٹیچیوڈ میں چینج آئی ہے. آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کسی بڑے گروپ پر کوئی انہوں نے نیا کیس کیا ہو. آئی تھنک اب تھوڑی سی ریئلائزیشن ہر کوارٹرز میں آ رہی ہے. تو آئی ہیو سیڈ انف آن دس. سو آئی تھنک دیر از آئی کین سی دا چینج ان دا موڈ ان آل دی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کہ اب لوگوں کو کام کرنے دیں. صحیح. اور آپ کو لگتا ہے کہ اگر ایسا ہوگا, یہ ہراسمنٹ رکے گی, تو اس سے ڈیسیجن میکنگ بہتر ہو سکے گی, جس سے پاکستان کو ہی فائدہ ہوگا؟ اچھا, تو آپ نے جو پرائیویٹائزیشن کی بات کی, تو یہ سرمایہ ماڈل آپ کے خیال میں یہ ورکیبل نہیں ہے کہ آپ بورڈ تبدیل کریں, پروفیشنل مینجمنٹ لے کر آئیں, پہلے ان اداروں کو بہتر کریں اور پھر ان کو بیچنے کی کوشش کریں؟ یا آپ سمجھتے ہیں کہ ان حالات میں بھی جو بڑا خسارہ ہے ان اداروں کا, اس کے باوجود ان کو بیچا جا سکتا ہے پرائیویٹ سیکٹر کو؟ دیکھیں, یہ بڑا ہمارے کئی لوگ ہیں اس ملک میں, بڑے امپورٹنٹ لوگ ہیں, وہ ملیشیا کا ماڈل دیتے ہیں. ان کا بھی ایک ساورن فنڈ ہے جو کہ بڑے بڑے بینکس کو چلاتا ہے اور وہ ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں. وہاں بھی اتنی کرپشن ہوئی ہے, 3.5 ارب ڈالرز کا ایک کرپشن کا ایک کیس ہے ان اے کنٹری لائک ملیشیا. وہاں بھی اتنے زیادہ ایشوز ہیں ان کے, اینڈ اٹ ہیز فیلڈ ان ملیشیا کمپلیٹلی. اینڈ آئی کین ٹیل یو یہ نہیں چلے گا, اور اس کو
یہ جو ہے نا یہ ساری چیزیں بک جائیں گی. ڈونٹ وری اباؤٹ دیٹ. جگر ایک چیز ایک پرائس ہے اس کی جگر کم بھی لگتی ہے, جگر آپ پراپر بیڈنگ کروائیں اس کی تو کوئی فرق نہیں پڑتا. جگر ایک ادارہ نقصان کر رہا ہے بہت بڑا, آپ دیکھیں جب ایم سی بی بینک میں نے ٹیک اوور کیا تو 23 کروڑ روپے کا اس سال پروفٹ تھا. پچھلے سال ہم نے 50 ارب روپے کمایا اور سب سے بڑا ٹیکس پیئر میں ہوں لاہور میں. میں اگر ایک مہینہ میں ایف ڈی آر کو ٹیکس نہ دوں نا تو ان کو فکر ہو جاتی ہے کہ میاں صاحب شاید ملک چھوڑ کے چلے گئے. تو یہ آپ مہربانی کریں, یہ سب گپے ہیں. میں نے جب شوکت عزیز پرائم منسٹر تھا, ہی واز اے ویری آنیسٹ مین, میں نے اس کو بڑی کہا کہ یہ پی آئی اے کو بیچ دو, اس ایکسپیریمنٹ میں نہ جاؤ کہ تم بندے لگا کے اس کو ٹھیک کرو گے اور پھر بیچو گے. میں نے منت کی شوکت کی, اور میں نے میاں نواز شریف کو بھی یہ کہتا رہا کہ یہ ٹھیک کرنے والی بیماری کو چھوڑیں, جو آئیں گے وہ خود ٹھیک کر لیں گے. تو آپ کو لگتا ہے بینکس کی طرح یہ جو ڈسکوز ہیں جس میں آپ خود کہہ رہے ہیں 18-20% ان کی ریکوری ہے, کوئی پرائیویٹ سیکٹر انٹرسٹڈ ہوگا ان ڈسکوز کو خریدنے میں اور ریویمپ کرنے میں؟ آئی تھنک ضرور ہوگا, کوئی نہ کوئی آئیں گے. ہم ایک دفعہ پہلے جب یہ بات چلی تھی تو ہم نے فیصل آباد جو فیسکو ہے اس کی بڈ بنائی تھی, اور اس وقت ہم اس کی تیاری کی تھی. ہمیں اس وقت مجھے یاد ہے منیلا کی میٹرو منیلا ایک الیکٹرک کمپنی ہے, دو فلپینو کمپنی واز کمنگ وتھ اس, اور ہم نے اس کا پورا پروگرام بنایا ہوا تھا ٹو بڈ فار اٹ. دین دیٹ بڈ واز کینسلڈ, کیونکہ ایک تو یہاں پر ہر حکومت 2-3 سال کے بعد فارغ ہو جاتی ہے, تو دیٹس اندر پرابلم. تو ضرور آئیں گے لوگ, یہ کر کے دیکھیں, مگر یہ نہ کریں کہ جی یہ تو فیملی سلور ہے, یہ گولڈ ہے, یہ گولڈ ہو تو وہ کوئی کما کے دینا کسی کو کوئی چیز, اور جے اگر کوئی لے جاتا ہے اور اس کو ٹھیک کر لیتا ہے تو کسی نے اپنی قبر میں نہیں پیسے لے کر جانے. لیکن منشا صاحب پاور سیکٹر کے حوالے سے ایک یہ حکومت کی رائے بھی ہے, باقاعدہ کمیشن رپورٹ بھی بنائی گئی اس پہ کہ جو بھی پاور پالیسیز آئی ہیں اس سے انویسٹرز کو تو بہت فائدہ ہوا ہے. کمیشن رپورٹ بھی کہتی ہے کہ آر او ای ان کا 60-80% تھا, جتنی انویسٹمنٹ کی اس سے 18-19 گنا زیادہ منافع کمایا ہے. تو جو گروپ انویسٹ کرتا ہے پاور پالیسیز کے تحت وہ تو فائدے میں رہا, لیکن حکومت کے لیے بڑا نقصان ہوا, عوام کے اوپر بہت بوجھ پڑا, کیونکہ جو ہائی ریٹرنز تھے وہ ان دی اینڈ عوام کو پے کرنے پڑ رہے تھے ہائی ٹیرف کی صورت میں. تو حکومت کی رپورٹ تو یہ کہتی ہے. دیکھیں جی وہ رپورٹیں جو بنی ہیں وہ کسی پاور پروجیکٹس پر جا کر انہوں نے کسی سے بات بھی نہیں کی, اور دس از اے فیکٹ. اور یہ جو ہے یس دیر واز سم ایکسیسو پروفٹس, بیکاز اگر $160 پر آ جائے اور آپ نے $60 پر, وہ مشرف کے زمانے میں یہ سارے 2002 کی پالیسی از ناٹ میاں نواز شریف پالیسی, یہ مشرف کے زمانے میں یہ سارے پروجیکٹ لگے اور اس میں کوئی کرپشن نہیں تھی, مگر اس وقت کوئی بندہ آتا نہیں تھا. ہماری بھی کچھ کمپنیوں نے انویسٹ کیا, ہمیں گھر سے بلایا گیا اور ہمارے کو ریکویسٹ کی گئی کہ جی آپ پاور پلانٹس لگائیں, قوم کو ضرورت ہے پاور کی. اس کے بعد جب وہ $60 جب 160 ہو جائے گا تو obviously people will earn excessive profits. تو وہ جب نئی گورنمنٹ, یہ اس گورنمنٹ نے ہمیں بلایا تو ہم نے بیٹھ کر ودن 2 or 3 weeks ہم نے کہا جی یہ کنسیشن 800 ارب کی کنسیشن دے دی. میں آج دیکھ رہا تھا, اٹس ویری انٹرسٹنگ کہ سب سے زیادہ یہ آئل فائرڈ پروجیکٹ جو ہیں اس وقت چل رہے ہیں, یا ابھی بھی ہماری 4 کمپنیاں 1100 میگا واٹ آج بھی بنا رہی ہیں. تو یہ کہتے ہیں نا کہ یہ کنڈم ہے اور یہ بڑے مہنگے پروجیکٹس ہیں, تو پھر کیوں چلا رہی ہے گورنمنٹ اس کو؟ یہ صرف یہ سارے پروجیکٹ ضرورت ہوگی, یہ ہمیشہ پیکنگ کے لیے چلتے ہیں جو فرنس آئل کے پروجیکٹس ہیں, کہ جب آپ کو ایکسٹریم ویدر ہوگا یا دریاؤں میں بالکل پانی گھٹے گا تو یہ چلیں گے. تو یہ, اور ذکر کسی نے, یہ بالکل ٹرانسپیرنٹ ہے. اور اس کے بعد کئی پالیسی آئیں, ساری دنیا میں آئی پی پیز کا یہی ماڈل ہوتا ہے. تو پرانے جو پاور پلانٹس تھے, پرانی پالیسیز, ان کے ساتھ تو ری نیگوشیٹ کر لیا, لیکن حکومت ابھی یہ کہتی ہے کہ 2023 تک کیپیسٹی بہت زیادہ بڑھ جائے گی اور اس وجہ سے ہمارے کیپیسٹی پیمنٹ 1500 ارب روپے ہو جائیں گے. آئی ایم ایف سمجھتا ہے کہ اگر آپ نے سرکولر ڈیٹ کو قابو کرنا ہے تو آپ نے ٹیرف بڑھانا پڑے گا, لیکن حکومت کا بھی یہ موقف ہے کہ ہم ٹیرف مزید نہیں بڑھا سکتے. تو آپ کو لگتا ہے بغیر ٹیرف بڑھائے ہوئے جو کیپیسٹی پیمنٹ کا برڈن ہے اس کو حکومت ایبزارب کر سکتی ہے اگر وہ تھیفٹ کم کر لے یا لائن لاسز کم کر لے اور کنزمپشن بڑھا دے بجلی کی, کہ اس سے ختم ہو جائے گا یہ کیپیسٹی پیمنٹ والا ایشو؟
بالکل ہو جائے گا، بالکل ہو جائے گا. جن بزرگوں نے یہ پاور پالیسی کی تھی 2002 میں، وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اب ہم اس وقت 40-50 ہزار میگا واٹ بجلی بنا رہے ہیں. جو اگر ہماری اکانومی نے نہیں گرو کیا تو یہ آئی پی پیز کا کیا قصور ہے اس میں؟ آپ مجھے بتائیں. اور اس میں یہ ہے کہ ابھی بھی اگر یہ پرائیویٹائز کر دیں ڈسکوز کو، جو ساری ڈسکوز ہیں وہ خود ہی نیگوشیٹ کر لیں گے، چاہے وہ 2002 والے ہیں، چاہے وہ سی پیک کے پروجیکٹس ہیں. جب نفع نقصان ہوگا تو بیٹھ کے خریدار، وہ ملٹی بائر ماڈل ہوگا، اور وہاں وہ خود کر لیں گے. دا گورنمنٹ شوڈ اونلی ریگولیٹڈ. اب آپ دیکھیں کراچی جیسی سچویشن میں آپ نے کیس کو پرائیویٹائز کیا ہے. میرا یہ خیال تھا اس میں ایک بیسک غلطی کی آپ نے کہ اس کو توڑ دے کے کرنا چاہیے تھا. سو دیر وڈ ہیو بی 2 or 3 کمپنیز لائک ٹیلی کام کمپنیز، ان کی کمپٹیشن ہونی چاہیے تھا، جیسے ٹیلینور ہے، موبائل لنک ہے. یہ ساری کمپنیوں کو آپ ڈی ریگولیٹ کریں، کمپٹیشن لائیں سارے سسٹم میں. پھر یہ اپنے آپ ساری کنسیشن لینی ہے یا نہیں لینی، وہ سارا کچھ یہ پلس وی شوڈ. آپ دیکھیں یہ عجیب ملک ہے، جاپان میں ہم سے کم پاپولیشن ہے، 120 ملین پیپل ہے وہاں پر، ان کی کنزمپشن 3 لاکھ میگا واٹ ہے. آپ انڈیا کی کنزمپشن دیکھیں تو یہ غلط ہے. یہ کیپیسٹی اور پیمنٹ والی بات یہ بالکل غلط آپ کو بتایا جا رہا ہے. آپ دیکھیں کہ ایک 1 بائر ماڈل ہے، دیٹس دا گورنمنٹ، تو آپ کو کیپیسٹی پیمنٹ کرنی پڑے گی اگر آپ نہیں خریدیں گے. صحیح. اور آپ کے خیال میں ٹیرف بڑھائے بغیر یہ مسئلہ حل کر سکتی ہے حکومت کی اب جو یہ پالیسی ہے کہ ٹیرف نہیں بڑھانا، وہ درست ہے؟ آئی تھنک اس میں شاید پرابلمز آئے ہیں. مے بی دا گورنمنٹ اپنے لاسز کم کر کے، جو میں کہہ رہا ہوں اس سے، اور کچھ اپنے ایسٹس کو بیچ کے، تو اس کو فار دا ٹائم بھی ہو سکتا ہے دیر کوڈ بی اے بلینڈ آف انکریز آف ٹیرف اینڈ آلسو جو ہے کچھ سبسڈی دے دی. بٹ اس چیز کی آپ تردید کر رہے ہیں جو رپورٹ آئی تھی کمیشن کی پاور سیکٹر پہ کہ 60 to 80% ROEs نہیں کمائے، 18-19 گنا انویسٹمنٹ پہ پروفٹ نہیں کمایا ہے ان کمپنیز نے. دیکھیں وہ رپورٹ میں آپ کو بھیج دیتا ہوں. اگر وہ 2002 کی پالیسی ہے، ایک ہی سال سارے پروجیکٹ لگے، ایک ہی سال ایک ہی وقت. وہ رپورٹ کہہ رہی ہے کہ کسی نے اتنا 14 ارب کا ایکسیس پروفٹ کیا اور کسی نے 1 ارب کا بھی نہیں کیا. میں وہ صبح تمہیں کاپی بھیج دوں گا اس رپورٹ کی، اور اس کے اگینسٹ جو ہماری انالیسز ہے کہ ساروں کا ایک ہی ٹیرف ہے اور ایک ہی سال میں لگا ہے اور ایک جیسی اکوپمنٹ ہے. ہاؤ از اٹ پاسبل کہ ایک کمپنی 14 ارب روپے ایکسٹرا کما رہی ہے اور ایک کمپنی جو ہے وہ 0 کما رہی ہے اور ایک کمپنی 1 ارب زیادہ کما رہی ہے؟ منشا صاحب رپورٹ تو میں نے دیکھی ہے، آپ کے جو اپنے انالیسس ہے وہ ضرور شیئر کیجیے گا. ٹھیک ہے منشا صاحب، ایک بریک لیں گے ہم، اور بریک کے بعد ہم گفتگو کو جاری رکھیں گے. ایک بریک شامل کرتے ہیں پروگرام میں، اس کے بعد آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے. اسٹے وتھ اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں آج ہمارے مہمان ہیں نشاط گروپ کے چیئرمین میاں محمد منشا، اور ہم بات کر رہے ہیں کہ کیا پاکستان کی معیشت کی جو سمت ہے اب وہ درست ہو گئی ہے یا نہیں، اور کون سے سیکٹرز پاکستان کو گروتھ کی طرف آگے لے کے جا سکتے ہیں. ایک فوکس حکومت یہ کرنا چاہیے کہ ہم اپنے ایکسپورٹس بڑھائیں، لیکن ابھی بھی جو ٹارگٹ رکھا ہے صرف $26 بلین کا ہے. مسئلہ یہ ہوتا ہے جب ہماری ڈیمانڈ بڑھتی ہے، اکانومی چلنا شروع ہوتی ہے، امپورٹ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، ایکسپورٹ اس حد تک نہیں بڑھتی. تو اب اگلے آنے والے سالوں میں کوئی اچھی خبر ہے منشا صاحب ایکسپورٹس کے حوالے سے؟ کیونکہ ٹیکسٹائل سیکٹر کہتا ہے کہ ہم نے بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی ہے، ہماری مشینری آ رہی ہے، پروڈکشن کیپیسٹی ہم نے 30% سے بڑھا دی ہے، ٹرف سے بڑا فائدہ ہوا. تو کیا آگے آنے والے حالات میں خاص طور پہ ٹیکسٹائل سیکٹر جو کہ بیک بون ایکسپورٹ کی، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی سبسٹینشل اضافہ ہو سکے گا اس میں؟ جی آئی تھنک میرا خیال ہے ضرور ہوگا. آئی تھنک ہماری انوائرمنٹ ہمارے لیے کافی سازگار ہے. ایز اے سیٹ کہ چائنا سے بزنس شفٹنگ، چائنا میں ویسے بھی ویجز وغیرہ بڑھ رہی ہیں، تو ہمیں اس کے اندر کافی وی ول بینیفٹ بائی اٹ. اور یہ 26 ارب کی تو ایکسپورٹ کچھ بھی نہیں ہے. آپ دیکھیں نا، انڈیا کی ہم سے 3 گنا ایکسپورٹ زیادہ ہوتی تھی، اب ان کی 600 ارب کی ایکسپورٹ ہو گئی ہے. اسی طرح ٹرکی 1982 تک ہمارے برابر تھا. تو یہ مجھے تو شرم آتی ہے کہ ہم 26 ارب کی بات کر رہے ہیں. اس میں بھی آئی مسٹ گیو کریڈٹ ٹو مسٹر رزاق داؤد. اس نے بڑا کام کیا ہے، پینس ٹیکنگلی کیا ہے، اینڈ آئی تھنک اس کے ڈیویڈنڈس آنے شروع ہو جائیں گے. باقی یہ بھی لیکن منشا صاحب مسئلہ پالیسیز کا رہا ہے یا مسئلہ پرائیویٹ سیکٹر کا رہا ہے جو کہ ویلیو ایڈڈ میں نہیں گیا بہت ٹائم تک، جس نے اپنی کیپیسٹی کو نہیں بڑھایا؟ اب یہی مسئلہ آتا ہے نا، انڈیا کی آپ بات کریں، بڑی کیپیسٹی ان کی، بڑے آرڈرز وہ لے سکتے ہیں، ویلیو ایڈڈ میں چلے گئے. تو پرائیویٹ سیکٹر کا ایشو تھا یا گورنمنٹ کی پالیسیز ایسی تھی؟ آئی تھنک یہ سارا مکسچر ہے. آپ دیکھیں نا، بنگلہ دیش از ناؤ دا سیکنڈ لارجسٹ ایکسپورٹر آف گارمنٹس آفٹر چائنا.
اور انہوں نے جو پالیسیز کی وہ آپ دیکھ لیں آج بنگلہ دیش کی ایکسپورٹ کہاں ہے اور ہماری کہاں ہے. تو یہ ہمیں اب تھوڑا سا کنٹینیوٹی آف پالیسیز آ جائے, یہ سارا ماحول ہم امپروو کریں تو یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. اور کچھ چیزیں گورنمنٹ کر بھی رہی ہے اور بھی ہوں گی, اور یہ ہمیں جو ہے نا لیٹ دی ایکسچینج ریٹ پریویل ایز اٹ از, جو امپورٹ ایکسپورٹ کے حساب سے چلنے دیں. اصل آپ کا فارن ایکسچینج کا مسئلہ ایک ہی طریقے سے حل ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے. جسٹ لک ایٹ ہاؤ مچ از اٹ کمنگ ان انڈیا. ان کے 600 ارب کے ریزرو ہو گئے ہیں. تو یہ بیلنس آف پیمنٹس کو فار سم ٹائمز ویل ہیو ٹو فرگیٹ اٹ, بٹ ویل ہیو ٹو اٹریکٹ فارن انویسٹمنٹ. وجہ کیا ہے منشا صاحب؟ ایف ڈی آئی پاکستان میں پچھلے سال 32% کم تھی, حکومت کہتی ہے کووڈ کا بھی ایک فیکٹر ہے, لیکن اسی دوران انڈیا میں 10% سے بڑی یہ ریکارڈ اس وقت ایف ڈی آئی ہے. پاکستان میں اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ اب حالات بہتر ہو رہے ہیں تو کیوں نہیں آتی فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ؟ یہ انویسٹمنٹ جو ہے یہ اٹ ٹیکس ٹائم. کوئی 6 مہینوں میں آپ ماحول نہیں کریٹ کر سکتے. اگر اوور اے پیریڈ آف ٹائم آپ کا ماحول ہوگا تو یہ ہو جائے گی. آپ کو میں ایک بات بتاتا ہوں, آئی میٹ یو ان دا اسٹاک ایکسچینج لاسٹ ٹائم وی میٹ 10-11 years ago. ایم سی بی بینک میں, یا ایم سی بی بینک میں 2008 میں, اب یہ کسی کو پتہ بھی نہیں ہے, $1 ارب ایک دن آیا تھا فارن انویسٹمنٹ. سو مے بینک نے ہمارے 20% شیئر خریدے تھے. کسی کو پتہ بھی ہے؟ ڈڈ وی سیلیبریٹ کہ دس سارٹ آف اے تھنگ ہیز ہیپنڈ ان دس کنٹری؟ تو آپ یہ چیزیں دیکھیں کہ جو اچھی خبر ہے اس کو چلائیں. لوگوں کو یہ بتائیں کہ جو ہم یہ سارے جو ہمارے ہر کیس جو پاکستان سے باہر ہوتا ہے انٹرنیشنل آربیٹریشن ہم ہار جاتے ہیں. وی مسٹ کریٹ گڈ ول. اگر ہم نے غلطیاں کی ہیں تو لوگوں سے نیگوشیٹ کریں, تو کریٹ دیٹ ماحول اس ملک میں کہ جی آ کے پاکستان میں انویسٹ کریں. ہماری کمپنیوں میں بہت فارن انویسٹمنٹ ہے, بٹ اچھا وہ مے بینک جو میری کمپنی میں $1 ارب انہوں نے ڈالا, وہ کہتے ہیں آپ مجھے کہ وی انویسٹڈ ان دا رائٹ بینک ان دا رانگ کنٹری. تو یہ اس قسم کی جو ہیں باتیں یہ ختم ہونی چاہیے. We must, جو رول آف لا ہے, when the foreign investor comes he should always be protected. ہمارے یہاں کوٹوں میں چیزیں لنگر کر رہی ہیں, یہ ایک پورا ماحول کریٹ کرنا پڑتا ہے. ایک سیکٹر جس پر حکومت نے کام کیا اور کافی حد تک پالیسی میکنگ بھی کی اور وہاں سے بڑی ایکسپیکٹیشن ہے کہ گروتھ آئے گی, کنسٹرکشن سیکٹر. بینکس ملے, فورکلوجر لا کا ایشو حل کیا, مارگیج فائننسنگ کو جو ہے ترجیح دینے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ کنسٹرکشن سیکٹر چلے, الائیڈ انڈسٹریز کی وجہ سے فائدہ ہو. اب یہ ذرا بتائیے گا کہ آپ کو لگتا ہے کہ کنسٹرکشن سیکٹر کی وجہ سے گروتھ آ سکتی ہے, یا جو دوسرا ایک ویو ہے کہ جب گروتھ ہوتی ہے تو ہی ہاؤسنگ کی ڈیمانڈ ہوتی ہے اور پھر فائدہ ہوتا ہے؟ کیسے دیکھتے ہیں اس کو آپ؟ دیکھیں کنسٹرکشن سیکٹر اگر چلے گا تو آپ یہ دیکھیں کہ اس میں 15-20 انڈسٹریز اور بھی ساتھ چلتی ہیں. اس کے ساتھ سیمنٹ, اسٹیل, الیکٹرک وائرز, ڈورز, یہ ساری چیزیں. تو اس میں کنسٹرکشن کے ساتھ جو ایکٹیویٹی بڑھے گی تو اس میں ایک چیز نہیں ہے, اس میں بہت ساری اور انڈسٹریز بھی ساتھ چلیں گی. آئی تھنک دا اسٹیٹ بینک ہیز ڈن اے گریٹ جاب کہ اس میں بھی انہوں نے لگے ہوئے ہیں, کنسیشنز دیے ہیں اور امپٹس ہے. مگر کئی چیزیں ہمیں ابھی بھی ٹھیک کرنے والی ہیں. جو اب آپ نے فورکلوجر لا کا کہا, تو یہ لا بالکل نہیں بنا. آئی ہیو ریٹن اے لیٹر ٹو دا پرائم منسٹر آلسو کہ یہ ہمارا فار ایگزامپل ہمارا بینک سری لنکا میں بھی ہے, وہاں اس کو کہتے ہیں پراٹے لا. ایک آدمی 3 قسطیں نہیں دیتا تو ہمارے ہیڈ آفس میں آ جاتا ہے, وی ٹیک اوور دیٹ پراپرٹی. کل بھی ہم نے ایک پراپرٹی ٹیک اوور کی ہے کولمبو میں. تو یہ کئی سالوں سال جو کیسز چلیں گے, کوئی جو ہے نا فورکلوجر لا نہیں آیا ابھی تک. یہ سارے کہہ رہے تھے کہ کورٹ کے جو مسائل تھے سب حل ہو چکے ہیں اور یہ ان پلیس ہو گیا ہے لا. بالکل نہیں حل ہوئے. اور ابھی بھی میں کہہ رہا ہوں کہ اب اسٹیٹ بینک کے گورنر صاحب کو بھی میں کہتا رہتا ہوں کہ اس کو پراپر طریقے. دیکھو شہزاد, امریکہ کے سپریم کورٹ میں صرف 80 کیس جاتے ہیں سال کے, یہاں پر ہزاروں قسم کی لیٹیگیشن پینڈنگ ہے. تو اس طرح کون انویسٹ کرے گا اور کون کسی سے جب یہ چیزیں ہوں گی تو غریب آدمی کو, عام آدمی کو لون ملیں گے, بیکاز وہ جینیون لوگ آگے آئیں گے. یہ اس طرح نہیں کام ہوتے کہ جی آپ نے کسی کو ایک لون دے دیا تو اس کو لینے کے لیے آپ روتے رہیں. صحیح. مطلب ذرا
so many litigations which are continuing. सही, तो ये मसाइल हल हो जाए तो कंस्ट्रक्शन सेक्टर ग्रोथ का ड्राइवर हो सकता है। हाँ, मगर उसके बावजूद आई मस्ट से उसके बावजूद जो स्टेट बैंक ने ये स्कीमें लेकर आया है, क्रेडिट सस्ता किया है, आज भी मैंने अपने दफ्तर में मीटिंग की है कि वो एक 10 फॉर्म हैं, उसके अंदर एक छोटे से आदमी को साइन करने पड़ते हैं। तो मैंने कुछ डेवलपर्स को बुलाया हुआ था, वो कहते हैं जी एक फॉर्म होना चाहिए और आप उस एक, लोग डरते हैं इतनी डॉक्यूमेंट। तो बैंक्स भी अब लेंड करेंगे प्राइवेट इंडिविजुअल्स को या नहीं करेंगे, क्योंकि नॉर्मली ऑब्वियसली इतनी बड़ी मकरूज तो हुकूमत ही है, वही अच्छा खासा पैसा लेके चली जाती है, तो बैंक्स को भी तो आगे बढ़ना पड़ेगा ना। बल्कि बैंक्स पे तो पाबंदी लगा दी है कि आपने 5% ऑफ द डिपॉजिट करना है अब इन्वेस्ट यहाँ पर। बिल्कुल बिल्कुल करना है, और बैंकों के पास बहुत पैसे हैं। इफ़ यू लुक एट ऑल आवर बैंक्स, वी हैव नॉट लेंट मोर देन 50% ऑफ आवर डिपॉजिट। जी, तो ये अपॉर्चुनिटीज माजी में ये शरह 80-85% भी होती थी, अब 40-50% है। यस यस, इट शुड बी 85%, बट इसमें ये अगर फोरक्लोजर लॉज को ठीक कर ले तो इसमें not only to construction but other industries will also get loans. Right. एक सवाल मैं आपसे हमेशा से पूछना चाह रहा था, आपका ग्रुप जो है मुख्तलिफ सेक्टर में डाइवर्सिफाइड है, चाहे सीमेंट हो, कंस्ट्रक्शन हो, टेक्सटाइल हो, इसके अलावा इंश्योरेंस हो, और इसी तरह दाऊद ग्रुप भी है, लकी ग्रुप है, जो कि मुख्तलिफ सेक्टर्स में है। क्या वजह है कि ये बड़े कॉर्पोरेट ग्रुप्स जो हैं वो शुगर मिल्स की तरफ नहीं जाते, जबकि वहाँ पे भी हम देख रहे हैं कि मार्जिन अच्छा है, पॉलिटिकल फैमिलीज हैं जो कि इन्वेस्ट करती है? क्या वजह है कि ये जो ग्रुप्स जिनके मैंने नाम लिए और कई ऐसे ग्रुप्स हैं, ये बहुत सारे सेक्टर्स में जाते हैं, शुगर मिल्स की तरफ नहीं जाते, जबकि रिटर्न वाइज भी अच्छा है, पॉलिसीज भी इनको अपने मतलब की मिल जाती है? क्या वजह है इसकी? आप शुक्र करें कि हम शुगर इंडस्ट्री में नहीं गए, जो गए उनका हाल तो आप देख लेना जो हुआ है। और सम ऑफ दीज पीपल आर वेरी ऑनेस्ट पीपल, और ये सारा जो हुआ है उनके पर मैं समझता हूँ ये भी चीज़ें नहीं होनी चाहिए कि आप कहते हैं ऑनेस्ट है, तो आपका इशारा जहांगीर खान तरीन साहब की तरफ है? Don't believe in politics, but yes, he's I think the most efficient producer of sugar. I agree with you. और भी लोग हैं, मगर इसको पीछे से बगैर सोचे समझे किसी पर इल्ज़ाम लगाना is not a good thing. लेकिन वजह क्या है इस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट ना करने की? बहुत ज़्यादा पॉलिटिसाइज है, ये वजह है, या कोई और फैक्टर्स हैं इसके पीछे? I can tell you only about me कि हम शुगर में नहीं गए बिकॉज वी आर ऑलरेडी इन सो मेनी अदर थिंग्स। आपने जो इंडस्ट्रीज़ बताई हैं उसके अलावा हम होटल्स में हैं, मॉल्स में हैं, अब हम एक बहुत बड़ी डेयरी फैक्ट्री लगा रहे हैं विद अ टर्किश ग्रुप, तो हम बहुत सारे काम कर रहे हैं इस वक्त। तो कुदरतन हम शुगर में नहीं पड़े, तो इसमें कोई वजह नहीं है इसका खास करके। सही। वन लास्ट क्वेश्चन, आज शौकत तरीन साहब ने बड़ा तफसील से बताया है कि हमें माइक्रो फाइनेंस बैंकिंग की तरफ जाना है ताकि वो जो गरीब तबका है उसको लोन फराहम कर सके, और मॉडल ये होगा कि बड़े कमर्शियल बैंक से होलसेल लोन लिया जाएगा, इन माइक्रो फाइनेंस बैंक्स के लिए वो गारंटीड होगा और फिर आगे दिया जाएगा पैसा, ताकि वो चाह रहे कि जो ग्रोथ है वो ट्रिकल डाउन में तो बहुत टाइम लग जाएगा, ऑल इंक्लूसिव ग्रोथ हो। तो आपको लगता है वर्केबल मॉडल है, कमर्शियल बैंक राजी होंगे? मेरा ख्याल में जी ये बात है कि ये हमारे लोग जो हमारे कमर्शियल बैंक्स हैं, ये माहौल अगर ठीक कर दिया जाए तो वी कैन ऑल्सो गिव लोन्स टू माइक्रो फाइनेंस बैंक्स। मगर इसमें आई विल पुट कॉशन टू व्हाट यू आर सेइंग। आप देखें कि इस मुल्क में सबसे बड़ा माइक्रो फाइनेंस बैंक जो है वो टेलीनॉर ने ख़रीदा, बिकॉज आजकल टेलीफोन पर काफ़ी लोनिंग हो सकती है, बैंकिंग हो सकती है। वो बैंक उन्होंने ख़रीदा है, वो अब टेलीनॉर बेच रहा है, और उसमें सिर्फ 880 करोड़ 800 करोड़ मतलब बिलियंस में लॉस हुआ है। तो इतना आसान नहीं है माइक्रो फाइनेंस बैंकिंग चलाना विदाउट रिकवरी लॉस। बहुत बहुत शुक्रिया मियां मंशा साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। मियां मंशा साहब हमारे साथ मौजूद थे, तफसील से बात हुई इस बजट के हवाले से, पाकिस्तान की मईशत की डायरेक्शन क्या है और क्या ऐसे मसाइल हैं जो कि फौरी तौर पर हल करने की ज़रूरत है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।